अस्सलाम वालेकुम क्लास 9 क्लास 10। आज हम शायर जमील नारी के जो कलाम की खुशियात कर रहे थे पिछली क्लास में, और कलाम की खुशियात में से जो बाकी रह गई थी है मतलब जो तकरीबन हमने जो है एक पैराग्राफ कर लिया था, और दूसरा और तीसरा पैराग्राफ जो बाकी रह गया था वो आज की क्लास में हम करेंगे, और मरकज़ी ख़्याल भी हम आज की क्लास में करेंगे। ठीक है, मुख्तसर शायर का तारुफ जो मरकज़ी ख़्याल में हम देते हैं वो भी इंशाअल्लाह आपको लिखवाया जाएगा आज ही की क्लास में। तो रजिस्टर निकाल लीजिए अपने आप लोग। ठीक है, रजिस्टर निकाला आपने, और फिर हम वहीं से अपना आगाज़ करते हैं जहाँ से सिलसिला हमारा कलाम की खुसूसियात का टूटा था। यहाँ तक मैंने आपको लिखाया था, लास्ट लाइन ये थी, तमाम पहलुओं की अक्कासी की है। यहाँ तक मैंने पिछली क्लास में आपको जो लिखाया था, यहाँ तक था वो तमाम पहलुओं की अक्कासी की है। अब इससे आगे से आपको लिखना है, यानी कि न्यू पैराग्राफ का आगाज़ करना है। ठीक है, चलिए अब आप नए पैराग्राफ का स्टार्ट करिए, आगाज़ करिए और लिखिए। मैं आपको आहिस्ता आहिस्ता बोलती हूँ, रुक रुक कर बोलती हूँ ताकि आपको अल्फाज समझ में आ जाएं। जब आली साहब ने मादूम होती सिनफ़े सुखन, मादूम बोर्ड पे तहरीर किया हुआ है, मादूम होती सिनफ़े सुखन, इन्वर्टेड कॉमा में लिखिएगा दोहे, दोहे। जब आली साहब ने मादूम होती सिनफ़े सुखन, दोहे पर तवज्जो दी तो गोया उसकी किस्मत फिर से जाग उठी, तो गोया उसकी किस्मत फिर से जाग उठी। उन्होंने इस सिनफ़े सुखन पर खूब जी लगाकर काम किया। इसकी वजह से भी उनकी शोहरत में बेपनाह इजाफ़ा हुआ, इसकी वजह से भी उनकी शोहरत में बेपनाह इजाफ़ा हुआ। उन्होंने दोहे के मौज़ूआत में तहज़ीबी रचाव को मद्देनज़र रखा, रचाव भी बोर्ड पे लिखा हुआ है, तहज़ीबी रचाव को मद्देनज़र रखा। उनका दर्जा ज़ेले दोहा थोड़ा सा अपना तस्हीह करिएगा। यहाँ ये जुमला शायद लफ्ज़ में गलत बोल गई, दोबारा से देख लीजिए इसको। यहाँ तक आपने लिखा था रचाव को मद्देनज़र रखा, इसके बाद लिखिए उनका दर्जा ज़ेल दोहा देखिए, उनका दर्जा ज़ेल दोहा देखिए, यानी कि जो दर्जा ज़ेल दोहा की बात हो रही है उसका जिक्र किया गया है। उनका दर्जा ज़ेल दोहा देखिए, इसमें वो तख्लीक़ी सरशारी और हकीकत पसंदी वाज़े है। जी यहाँ तो लिखा था ना आपने, इसमें वो तख्लीक़ी सरशारी और हकीकत पसंदी वाज़े है, इसमें वो तख्लीक़ी सरशारी और हकीकत पसंदी वाज़े है। न्यू पैराग्राफ, यही जाज़बियत, बोर्ड पे लिखा है जाज़बियत, यही जाज़बियत कौमा सरशारी और प्यारा रंग उनके गीतों में भी मिलता है। यही जाज़बियत सरशारी और
پیارا رنگ ان کے گیتوں میں بھی ملتا ہے۔ انہوں نے گیتوں کی زبان سادہ اور مترنم بھی بورڈ پہ لکھا ہوا ہے، اور مترنم رکھی۔ ان کی لفظیات نے اسی لیے ان کی معنویت کو مزید گہرائی دی۔ یعنی کہ انہوں نے اتنے اچھے الفاظ استعمال کیے کہ معنی سمجھنے میں آسانی ہو گئی۔ لفظیت مطلب وہ الفاظ کا چناؤ ایسا کیا، ایسے الفاظ لکھے کہ اس کے معنوں کو سمجھنے میں مدد ملی۔ ٹھیک ہے، یہاں تک آپ ان کی معنویت کو مزید گہرائی دی، کیونکہ وہ حروف کے برتاؤ سے معنی نکالنا جانتے تھے۔ ان کے ہاں گیت صرف داخلی اظہار کی علامت نہیں تھا، بلکہ وہ ایسے موضوع اور احساس کو بھی شامل کر لیتے جن سے نہ صرف ذات ہی بلکہ معاشرہ بھی شامل گفتگو ہوتا۔ وہ ہر طرح کے احساس کو بیان کرنے میں ملکہ رکھتے تھے۔ نیو پیراگراف۔ جمیل الدین علی کی تخلیقی بلندی اور شہرت کا حوالہ ان کے لکھے ہوئے ملی ترانے میں جمیل الدین علی کی تخلیقی بلندی اور شہرت کا حوالہ ان کے لکھے ہوئے ملی ترانے ہیں، میں نہیں بلکہ ہیں، میں ریموو کریں اور اس کی جگہ ہیں لکھیں۔ جمیل الدین علی کی تخلیقی بلندی اور ان کی شہرت کا حوالہ ان کے لکھے ہوئے ملی ترانے ہیں، جن کو بے پناہ مقبولیت حاصل ہوئی۔ 1965 میں انورٹڈ کاموں میں لکھیے، اے وطن کے سجیلے جوانوں، 1965 میں اے وطن کے سجیلے جوانوں، اور 1971 میں 1971 میں جیوے جیوے پاکستان جیسا نغمہ لکھا۔ 1971 میں جیوے جیوے پاکستان جیسا نغمہ لکھا۔ اسی طرح جب اظہار تشکر کی کیفیت طاری ہوئی تو اظہار تشکر بورڈ پہ لکھا ہوا ہے، دیکھ لیجئے۔ اظہار تشکر کی کیفیت طاری ہوئی تو میرا پیغام پاکستان، انورٹڈ کاموں میں لکھیے گا،
انورٹڈ کاما میں لکھیے میرا پیغام پاکستان جیسا نغمہ تخلیق کیا. میرا پیغام پاکستان جیسا نغمہ تخلیق کیا. 1974 1974 1974 میں ہونے والی اسلامی سربراہی کانفرنس کے لیے 1974 میں ہونے والی اسلامی سربراہی کانفرنس کے لیے انورٹڈ کاما میں لکھیے ہم مستفوی ہیں. ہم مستفوی ہیں. جیسا کلام تخلیق کیا. جیسا کلام تخلیق کیا. انہوں نے جو گیت ملی ترانے اور نغمے لکھے ان کو کئی معروف گلوکاروں نے اپنی آوازوں میں امر کر دیا. نیو پیراگراف لکھیے جمیل الدین علی ایک والی ریاست کے وارث تقسیم ہند کے شاہد عرض وطن کے عاشق. میرے شاعر اور بہت سو کے محبوب ہیں. وہ چلے گئے لیکن اپنی مہک چھوڑ گئے جس میں ان کے گیتوں کی کھنک غزلوں کی رعنائیت دوہوں کا رچاؤ اور نثر کی لطافت جس سے ہم ان کو ہمیشہ یاد رکھیں گے کیونکہ یہ وہ شخص تھا حروف جس کے تابع تھے اور حروف سب کے تابع نہیں ہوتے مگر جس کی بات مان لیں اس کا پھر بہت مان رکھتے ہیں. جمیل الدین علی اردو شعر و ادب کا مان ہے. اس طرح شاعر کا تعارف اس کلاس میں پورا مکمل آپ کو کرا دیا گیا. ٹھیک ہے، آپ نے کلام کی خصوصیات بھی تحریر کر لی ہوں گی، پورا لکھ لیا ہوگا. بار بار اس کو سنیے اور اس کے بعد آپ اس کو لکھیے. اب اگلی کلاس تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.